बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अचानक 10 से 12 बजे के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्टी फंडिंग केस का फैसला सुनाने के अंदर क्या राज है, कप्तान और पाकिस्तान के लिए आइंदा 24 घंटे क्यों अहम है, आर्मी चीफ जनरल बाजवा की ख्वाहिश क्या है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्यों फंस गए हैं, इन तमाम अहम तरीन खबरें जो कि आपस में जुड़ी हैं उनकी तफसीलात आपके सामने इस वीलॉग में रखेंगे और कुछ अहम तरीन सवालात के जवाब देने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी फंडिंग का ये मामला ममनुआ फंडिंग है या फॉरेन फंडिंग, इन दोनों के दरमियान फ़र्क क्या है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ताहयात पाबंदी लग सकती है, क्या इमरान खान की सियासत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी, क्या इमरान खान को कैद हो सकती है और क्या भारी जुर्माने के साथ साथ इंतखाबी निशान वापस लिया जा सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, क्योंकि ये वो तमाम तर बातें हैं जो कि इस वक्त नून लीगी सोशल मीडिया सेल की जानिब से फैलाई जा रही हैं। इन खबरों की तफसीलात में जाने से पहले अफसोसनाक खबर, और अफसोसनाक खबर है कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली और उनके साथ पाक फ़ौज के दीगर 5 अफसरान के हवाले से। हेलीकॉप्टर गुज़श्ता तकरीबन 6 घंटों से लापता है, जो कि बलूचिस्तान में इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा ले रहा था और गैर मुसद्दक़ा इतलात के मुताबिक इस हेलीकॉप्टर के गिरने की भी इतलात हैं। तो जनाब, फॉरेन फंडिंग केस के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले आपको ये बताएं कि अदालत के फैसले की रूह से, जो कि अदालत की जानिब से फैसला आया था कि तहरीक इंसाफ के साथ साथ नवाज लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी, क्योंकि उनके केस भी बिल्कुल इसी जैसे हैं, तो ये एक जो फैसला है वो एक वक्त में आना चाहिए, लेकिन अभी तक उस हवाले से कोई इतलात नहीं कि वो फैसला कब आएगा, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ अचानक इस फैसला करने का ऐलान जो है वो कर दिया गया है। 21 जून को ये फैसला जो है वो महफूज किया गया था। अब जनाब समझ लें कि फॉरेन फंडिंग या ममनुआ फंडिंग क्या है। मैं इस अहम तरीन किताब का हवाला भी आपके सामने रखूँगा, गैर मुल्की फंडिंग और पाकिस्तानी सियासी जमातें। इसके टाइटल पर आपको एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी तरफ नवाज लीग की तस्वीर जो है वो नज़र आ रही है, उनके झंडे की। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे और इस किताब में से कुछ अहम तरीन शवाहिद भी आपको बताएंगे, माजी की तारीख़ आपके सामने रखेंगे, क्योंकि यही वो डिफरेंट एंगल है जो कि अपने दीगर दोस्तों के अलावा मैं आज आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि फॉरेन फंडिंग से मुराद ये है कि अगर कोई और मुल्क यानी पाकिस्तान के अलावा कोई और रियासत, कोई और स्टेट पाकिस्तान की किसी सियासी जमात को फंड करे तो फिर वो फॉरेन फंडिंग कहलाती है। इलेक्शन कमीशन और अदालतों की जानिब से ये कहा जा चुका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो केस है ये फॉरेन फंडिंग का केस नहीं बल्कि ममनुआ फंडिंग का केस है। अच्छा, अब ये मैं आपको बताऊं कि इस फैसले के नतीजे में हो क्या सकता है। जो माहिरीन हैं, इंतखाबी माहिरीन, आइनी और कानूनी माहिरीन और जो हमारी तहकीकात है वो आपके सामने रखते हैं। जनाब, अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इस केस के फैसले के नतीजे में पाबंदी लगती है तो फिर बिल्कुल यही फैसला पीपल्स पार्टी और नवाज लीग पर भी लागू होगा, क्योंकि उनके लिए भी एक ही कानून है। लेकिन मामला यह है कि ममनुआ फंडिंग से मुराद ये है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस है उससे मुराद ये है कि अगर कोई पार्टी अपने किसी अकाउंट्स के हवाले से तफसीलात जमा ना करा सके या किसी गैर मुल्क में रहने वाली पाकिस्तानी शख्सियत की जानिब से कोई फ़ंड उस तक पहुंचा हो जिसका वो एक चैनल जो है वो ना फराहम कर सके, तो ये ममनुआ फंडिंग केस कहलाता है। और यही मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के ज़राए का कहना है कि अगर इस फार्मूले के ऊपर जांचा जाए दीगर तमाम सियासी जमातों को तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे आगे नजर आएगी, क्योंकि उसके अकाउंट सबसे ज़्यादा साफ और शफाफ हैं। दीगर जमातें जो हैं वो मुश्किल में नजर आएंगी। अब ममनुआ फंडिंग केस के अंदर अगर ममनुआ फंडिंग साबित हो जाती है तो आइनी और कानूनी माहिरीन के मुताबिक उतनी ही रकम जिसका वो चैनल साबित नहीं कर सकते वो जनाब उनकी रकम जब्त हो जाएगी। पार्टी पर किसी किस्म की कोई पाबंदी जो है वो नहीं लगेगी। ममनुआ फंडिंग के नतीजे में सिर्फ वो पैसे जो हैं वो जब्त हो जाएंगे। और अगर फॉरेन फंडिंग में पाबंदी, अगर ये फॉरेन फंडिंग का केस हो और फॉरेन फंडिंग के केस के नतीजे में अगर किसी सियासी जमात पर जो है वो ये साबित हो जाता है
تو پھر جناب ماضی میں بھی یہ مثال موجود رہی اور اب بھی ایسا ممکن ہے، لیکن یہ فارن فنڈنگ کیس تو ہے نہیں۔ وہ معاملہ ہے کہ جناب پارٹی نئے نام سے دوبارہ سامنے آ جاتی ہے، جیسا کہ نیشنل عوامی پارٹی 70 کی دہائی میں تھی اور اس کے بعد پھر وہ عوامی نیشنل پارٹی کے نام سے سامنے آ گئی۔ اسی طرح سے جناب اس بات پر بھی جو ہے وہ غور کر لیجئے، سمجھ لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں وہ پہلے ہی استعفے دے چکے ہیں قومی اسمبلی کے اندر سے، اور فارن فنڈنگ کیس کے نتیجے میں جو تمام کے تمام ارکان ہیں ان کی رکنیت ختم ہو جاتی ہے، وہ دوبارہ سے الیکشن لڑ سکتے ہیں، نئی پارٹی نئے نام کے ساتھ بھی آ سکتی ہے۔ لیکن ایسی صورت میں کہ یہ اگر فارن فنڈنگ کا کیس ثابت ہو، اور ایک اور اہم ترین بات یہ ہے کہ پابندی کا جو فیصلہ ہے پارٹی پر وہ قطعاً الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے نہیں آتا، وہ فیصلہ عدالت کی جانب سے آتا ہے۔ الیکشن کمیشن وفاقی حکومت کو کہہ تو سکتا ہے، لیکن تمام تر معاملات سپریم کورٹ کی طرف جاتے ہیں اور پھر وہاں سے جو معاملات ہیں وہ آگے بڑھائے جاتے ہیں۔ اس لیے عمران خان کے حوالے سے اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جتنا بھی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے وہ جھوٹا اور انتہائی غلیظ ہے، ان پر قطعاً کان نہ دھریں، اور انشاءاللہ تعالی عمران خان ماضی کی طرح ایک بار پھر پاکستان کی عوام کے ہر دل عزیز رہنما، پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما عمران خان ایک مرتبہ پھر پارٹی فنڈنگ کیس کے معاملے میں بھی سرخرو ہوں گے، کیونکہ یہ پارٹی فنڈنگ کیس کا جو معاملہ ہے ممنوعہ فنڈنگ کیس کے اندر آتا ہے، فارن فنڈنگ کیس کے اندر نہیں۔ اور کچھ مخصوص صحافی جان بوجھ کر فارن فنڈنگ کیس کا لفظ استعمال کر رہے ہیں تاکہ کل اگر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ممکنہ طور پر کوئی سخت فیصلہ نہیں آتا تو وہ یہ کہہ سکیں کہ عمران خان جو ہیں وہ لاڈلے ہیں۔ تو یہ بات آپ اچھی طرح سے ذہن میں رکھیے۔ اب جناب ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو اس کتاب کے حوالے سے کچھ اہم ترین چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی کہ ماضی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے جو پاکستان کی 1970 کے بعد تقریباً جو 50-52 سال کی جو سیاسی تاریخ ہے، تو اس میں جن جن سیاسی جماعتوں کے اوپر فارن فنڈنگ کے الزامات جو ہیں وہ عائد ہوئے، غیر ملکی امداد حاصل کرنے کے الزامات عائد ہوئے، کچھ پر ثابت بھی ہو گئے۔ ان میں سیاسی جماعتیں بھی ہیں، مذہبی ہیں، عسکری ہیں، علاقائی ہیں، غیر سرکاری جماعتیں بھی، لیکن جو سیاسی جماعتیں سیاست میں ایکٹیولی حصہ لیتی رہی ہیں ان کے نام میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو جناب اس کے ہی کنٹینٹ کے مطابق یہ جو کتاب ہے دیکھیے اس میں یہ تمام تر تفصیلات جو ہیں موجود ہیں۔ کتاب کا نام ہے غیر ملکی فنڈنگ اور پاکستانی سیاسی اور پاکستانی جماعتیں، ذبیح اللہ صدیق بلگن صاحب کی یہ ریسرچ پر مشتمل کتاب ہے، نگارشات پبلشر نے لاہور سے یہ چھاپی ہے۔ اس کتاب کے مطابق سب سے پہلے عوامی لیگ، اس کے بعد پیپلز پارٹی، اس کے بعد نیپ یعنی کہ عوامی نیشنل پارٹی 1970 کی دہائی میں، اس کے بعد پھر MKM، اس کے بعد جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان، جی ہاں بالکل، پھر اس کے بعد تحریک جعفریہ، اس کے بعد جناب جمعیت اہل حدیث، جماعت اسلامی، جمعیت علماء پاکستان، اور اہم ترین طور پر مسلم لیگ نواز، جی ہاں بالکل۔ تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ 90 کی دہائی کے اندر نواز شریف نے اسامہ بن لادن سے بھاری رقم لے کر بے نظیر بھٹو کی حکومت گرائی، اور اس حوالے سے نواز لیگ کے پسندیدہ کالم نگار حامد میر کا ایک کالم بھی موجود ہے جس کی تفصیلات ماضی میں بھی میں آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ چکا ہوں۔ گویا نواز لیگ پر فارن فنڈنگ یعنی کہ غیر ملکی فنڈنگ بالکل ثابت ہے، ان کے اپنے ہی حامی صحافیوں کے کالم اس کا ثبوت ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان نیشنل پارٹی کے حوالے سے بھی ماضی میں اس قسم کی جو خبریں ہیں وہ سامنے آتی رہیں۔ تو گویا درجن بھر سیاسی جماعتوں کے نام میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ جن کے اوپر غیر ملکی فنڈنگ کے الزامات لگے، لیکن ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی کیس جو ہے وہ نہیں چلایا گیا، نہ ہی انہوں نے جو ہے وہ غیر ملکی ذرائع سے حاصل ہونے والی یہ جو تمام تر رقم تھی اس حوالے سے کوئی ثبوت جو ہے وہ پاکستان کے کسی ادارے یا الیکشن کمیشن کے سامنے رکھے۔ پاکستان تحریک انصاف بلا شبہ پاکستان کی وہ واحد سیاسی جماعت ہے کہ جس کی اتنی سخت طریقے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے اسکروٹنی کی گئی، اور خود الیکشن کمیشن کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جتنے جو ہے وہ باریک بینی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹس کا جائزہ لیا گیا، اور جس طرح سے جو چھلنی پاکستان تحریک انصاف کے لیے بنائی گئی اس ریکارڈ کے لیے، اگر وہ دیگر پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے لیے بھی وہی چھلنی استعمال کر لی جائے تو دیگر سیاسی جماعتیں مشکل میں پڑ سکتی ہیں۔ اب جناب ہم آپ کو یہ بتائیں کہ گزشتہ 110 دنوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران خان کے ساتھ مقتدر حلقوں کی جانب سے کم و بیش 10 مرتبہ رابطے کیے گئے،
اور آرمی چیف جنرل باجوہ کی یہ خواہش تھی کہ عمران خان جو ہے وہ دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر ان کے ساتھ مل بیٹھیں، مستقبل کے الیکشن کے حوالے سے اور سیاسی معاملات کے حوالے سے ایک روڈ میپ جو ہے وہ تیار کیا جائے، لیکن عمران خان کی طرف سے بارہا انکار کیا گیا اور کہا گیا کہ پہلے صرف اور صرف آئندہ صاف اور شفاف الیکشن کے حوالے سے تاریخ دی جائے، اس کے بعد جو ہے وہ دیگر فیصلے ہوں گے۔ دوسری اہم ترین خبر یہ کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب سے موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ان کے خلاف تحریکیں پاس ہونے کے بعد گویا ان کے خلاف عدم اعتماد ہو گیا ہے، اور ہونا تو یہی چاہیے جمہوری سیاسی ممالک میں کہ چیف الیکشن کمشنر ایسے موقع کے اوپر اپنا عہدہ جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں، لیکن چیف الیکشن کمشنر بری طرح سے پھنس چکے ہیں، اور کل آنے والا فیصلہ یہ ثابت کرے گا کہ وہ کس حد تک جو ہے وہ غیر جانبدار ہیں۔ لیکن آئین اور قانون کی روشنی میں پاکستان تحریک انصاف پر نہ ہی پابندی لگائی جا سکتی ہے، نہ ہی عمران خان کی سیاست ختم ہو سکتی ہے، نہ ہی عمران خان کو قید میں یا جیل میں ڈالا جا سکتا ہے۔ ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جرمانے کے ساتھ جو فنڈنگ ہے وہ ضبط کی جا سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔